نعمتیں بانٹتا جسمت وہ ذیشان گیا، نعمتیں بانٹتا جسمت وہ ذیشان گیا، ہاں ساتھ ہی مرشی رحمت کا قلم دان گیا، ہاں ساتھ ہی مرشی رحمت کا قلم دان گیا، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، ہاں میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، ہاں ساتھ ہی مرشی رحمت کا قلم دان گیا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، ہاں سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، سیدی اعلیٰ حضرت نے دل کی اور سر کی یہ بیسیکلی تعریف کی ہے کہ دل ایکچولی دل ہے کون سا اور سر ایکچولی ہے کون سا، کہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، ہاں سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، ہاں ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، اور انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، ہاں انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، ہاں للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، ہاں ساتھ ہی مرشی رحمت کا قلم دان گیا،
اور جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چل تیرا سارا تو سامان گیا، ہاں تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، نعمتیں بانٹتا جسم تو ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا۔